रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 30th पारा कर रहे हैं और ऑनेस्टली हर सूरा मुझे ये लगता था कि ये सूरत अल इन्फतार जो आज हम करेंगे तो ये छोटी सूरा है, लेकिन जब इसको मैंने तफसीर लिखना शुरू किया, इसको पढ़ना शुरू किया, इसके नोट्स बनाना शुरू किए तो इतने खूबसूरत इसके अंदर सबक थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार जो कुछ हम पढ़ रहे हैं ना हमारे अमल में ढाल दे, क्योंकि असल मकसद ही ये है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी खूबसूरत तरीके से हमें ये इन सूरतों में जो हमने सूरत तकवीर पढ़ी और सूरत इन्फतार कि हमें बताया कि हमारे नफ्स की क्या कमज़ोरियां हैं जिसकी वजह से हम अमल में पीछे रह जाते हैं। और क्योंकि ये सूरत ऐसी है कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन लोगों को पुकारा है जो अल्लाह को मानते थे, अब फिर वो अल्लाह को मानने के बावजूद क्यों अल्लाह का पैगाम नहीं मानते, उसके बारे में हम इन सूरतों में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पहली सूरत तकवीर तो हम पढ़ चुके ना, सूरत अल इन्फतार में इंशाल्लाह। अच्छा, आज सबसे पहले हम अपनी क्लास का आगाज़ करेंगे। मुसरत आपा ने मुझे बहुत दिन से ये क्वेश्चन पूछा था, बल्कि एक वीडियो भी भेजी थी वितर के बारे में कि नमाज वितर जब हम पढ़ते हैं तो उसमें कुछ कन्फ्यूजन है। उन्होंने कुछ वीडियो मुझे भेजा कि ये वीडियो जो है ये काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसके बारे में वो ये बात है कि जैसे हम वितर पढ़ते हैं वो तो ठीक ही नहीं है, आज तक हम गलत वितर पढ़ते रहे हैं। तो उन्होंने यही रिक्वेस्ट किया था कि थोड़ा सा इसके बारे में कन्फ्यूजन जो है वो दूर कर दो, तो मुझे वक्त नहीं मिल रहा था। तो आज मैंने कहा कि चलें अब थोड़ा सा टाइम निकाल के हम इसके बारे में देखते हैं। और सबसे पहले अतीका, हमारी एक अतीका ज़मान जो है हमारी एक टीचर हैं, वो बहुत अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको अजर दे, सेहत कामला अता करे। वो कभी भी ऐसा होता है ना कि कोई तहकीक करना होता है या मुझे बहुत डेप्थ में देखना होता है और मेरे पास वक्त नहीं होता, तो मैं आतिका को मैसेज करती हूँ कि अतीका मुझे प्लीज़, आतिका नहीं अतीका है, मुझे इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बता दो। तो वो फिर बहुत डिटेल में पूरे उसके तफसीर के साथ मुझे बता रही होती है कि देखिए यहाँ पे ये, यहाँ पे ये है। तो थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, अब देखते हैं कि वितर के बारे में सुनन अबू दाऊद 1422 इस हदीस का नंबर है कि हज़रत अबू अयूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वितर हक है, बस जो शख्स 5 वितर पढ़े तो वो पढ़ ले, जो 3 पढ़े वो पढ़ ले, और जो 1 पढ़े वो 1 पढ़ ले। अब यहाँ पे देखिए कि इसमें आपको तीनों चीज़ें नज़र आ रही हैं। हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया था। हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की जो नमाज थी ना वो 11 रकतें पढ़ा करते थे। उनमें से 8 जो थे वो उनके नफल थे, और उसमें उन्होंने थोड़ा डिटेल भी बताया कि वो कितनी खूबसूरत होती थी, कितनी लंबी पढ़ा करते थे। तो 8 उनके नफल होते थे और उनमें से 3 वितर होती थी। ख्वाह वो रमदान का महीना होता था या गैर रमदान का महीना होता था। अच्छा, अब हम देखें कि वितर जो है वो उसका मसनून तरीका, मतलब सुन्नत से उसका क्या तरीका होता है। तो ये 2 तरीके हैं। अब आपने गौर से सुने, ताकि पता है इंसान की सोच बड़ी होती है। जब हम इतना पता नहीं होता तो फिर हम यही सोचते हैं कि वो जो हमसे डिफरेंट कर रहा है ना वो कुछ गलत कर रहा है, उसका तो कबूल ही नहीं होना, वो तो गलत हो रहा है, तो ये हो रहा है। जब हमें सारी तरफ का समझ आती है तो फिर वुसअत पैदा होती है। बंदा सोचता है कि ओह अच्छा, इस वजह से मैं इस तरह से अगर पढ़ रही हूँ तो दूसरा डिफरेंट पढ़ रहा है और वो भी ठीक है और मेरा भी ठीक है। वजह क्या है? देखिए कि 2 तरीके मारूफ हैं। 3 रकत वितर जो है ना वो 2 + 1
اس کا کیا طریقہ ہے کہ آپ نے 3 رکعت نماز پڑھے تو 2 نفل آپ نے پڑھ کے سلام پھیری اور پھر فوراً کھڑے ہو گئے اور پھر آپ نے ایک وتر پڑھا، ٹھیک ہے، ایک وتر پڑھا، 2 پہلے پڑھ لیے، سلام پھیری اور ایک پڑھا۔ تو اچھا اب دوسرا طریقہ کیا ہے کہ 3 وتر متصل، مطلب 3 رکعت جو ہے نا وہ اکٹھی پڑھنا، مطلب بیچ میں جو 2 کے بعد ہم اتحیات پڑھتے ہیں نا، جیسے ہم مغرب کی نماز میں کرتے ہیں، وہ نہیں کرنا۔ اپنے 3 وتر جو پڑھنے ہیں نا اس میں اتحیات نہیں پڑھنا، اور آپ پھر کھڑے ہو جاتے ہیں اور 3 وتر ایک ساتھ آپ 3 نفل جو وتر آپ ایک ساتھ پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا، اور اس میں جو تیسری رکعت ہوتی ہے نا اس میں پھر آپ دعائے قنوت جو پڑھتے ہیں، اللہم انا نستعینک و نستغفرک، یا پھر آپ وہ پڑھ لیتے ہیں اللہم اہدنی فیمن ہدیت، دونوں ہی ٹھیک ہے، دونوں میں سے جو آپ کو آسان لگتی ہے۔ زیادہ تر جنہوں نے بچپن میں یاد نہیں نہ کیا ہوا ان کے لیے اللہم انا نستعینک والی تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے، تو وہ پھر اللہم اہدنی فیمن ہدیت، یہ بہت آسان ہے، اس کے ورڈز بھی آسان سے ہیں، تو پھر وہ یہ والی پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے جا کے آپ دیکھیے کہ آئمہ اکرام جو ہیں، جیسے امام ابو حنیفہ ہیں، امام مالک ہیں، امام شافعی ہے، تو ادھر سے ہمیں پھر کیا رہنمائی ملتی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ جو ہیں، یہ فقہ حنفیہ جن کو کہتے ہیں نا، ان کا کہنا کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ 3 رکعتیں ایک ساتھ پڑھنا واجب ہے۔ واجب کس کو کہتے ہیں کہ وہ ضروری ہے، اگر نہ کرو تو گناہ ہوگا، اس کو کہتے ہیں واجب۔ تو امام ابو حنیفہ نے یہ کہا کہ 3 رکعتیں ایک ساتھ پڑھنا واجب ہے، آخری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے، آخری رکعت میں، ٹھیک ہے۔ دعائے قنوت نہ پڑھنا یا 2 رکعت پر سلام پھیرنا مکروہ ہے۔ اچھا، اب یہ کیونکہ اچھا پاکستان میں نا ہم زیادہ تر حنفی فقہ جو ہے اس کو فالو کرتے ہیں نا، تو پھر ہمیں یہی پتا ہوتا ہے، تو پھر کوئی اور چیز ہمارے سامنے آتی ہے، کوئی اور وے آتا ہے، تو پھر ہمیں پرابلم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اچھا، امام شافعی رحمہ اللہ علیہ کہتے کہ وتر 1 رکعت بھی جائز ہے، مگر 3 رکعت پڑھنا افضل ہے۔ 2 چیزیں آ گئی نا ہمارے پاس کہ 1 رکعت بھی ٹھیک ہے لیکن 3 پڑھنا افضل ہے، 2 رکعتوں کے بعد سلام اور پھر 1 رکعت پڑھنا وہ کہتے ہیں وہ زیادہ افضل ہے۔ اچھا، اب امام مالک رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ وتر 1 رکعت ہے، عموماً 1 رکعت پڑھنے کا طریقہ انہوں نے اختیار کیا تھا۔ امام احمد بن حنبل جو ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ 1 رکعت وتر جو ہے وہ جائز ہے، پڑھ سکتے ہیں، 3 بھی جائز ہے، دونوں صورتیں درست ہیں۔ اب آپ کو پتہ چلا نا کہ تینوں فقہ میں کس طرح سے ہے۔ اچھا، اب اس کا خلاصہ کیا ہے کہ نماز وتر جو ہے یہ نفلی عبادت ہے، لیکن بہت زیادہ تاکید کے ساتھ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اچھا، فقہ حنفیہ میں واجب کا درجہ رکھتی ہے، مطلب اگر پڑھو تو اس کا مطلب چھوڑو تو اس پہ گناہ ہوگا، مطلب لازم ہے اس کو پڑھنا۔ 3 رکعت ایک ساتھ جیسے پڑھنے کا میں نے آپ کو بتایا تھا نا، یہ فقہ حنفیہ میں ہے۔ اچھا، 2 + 1، 2 کے بعد سلام اور پھر کھڑے ہو کے 1 پڑھنا، یہ شافعی کا طریقہ ہے، اور صرف 1 پڑھنا یہ مالکی اور حنبلی اس کو جائز کہتے ہیں، جبکہ امام احمد بن حنبل نے یہ بھی کہا کہ 3 کرو گے وہ بھی جائز ہے، 1 کرتے ہو تو وہ بھی جائز ہے۔ دعائے قنوت وتر کی زینت ہے اور سنت رسول ہے۔ تو یہ تھوڑا سا تھا جو میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتی تھی کہ اگر کوئی ڈیفرنٹ تھوڑا سا طریقے سے پڑھتا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ بھی ٹھیک کر رہا ہے، اور اگر جس طرح سے آپ پڑھتے ہیں وہ بھی ٹھیک طریقہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، آمین یا الہی آمین۔ اچھا جی، اب اس کے علاوہ مسرت آپا اگر آپ کا کوئی اور کویسچن ہوگا تو مجھے پوچھ لیجئے گا، لیکن میں نے کہا یہ والی چیز تو میں کلیئر کر دیتی ہوں۔ اچھا جی، آج انشاءاللہ ہم سورۃ الانفطار سے اپنی کلاس کا آغاز کریں گے۔ مکی دور کی سورہ ہے، اس میں 19 آیات ہیں اور 1 رکوع ہے۔ اب دیکھیے کہ سورۃ تکویر اور سورۃ الانفطار جو ہے
اس میں ہم کیا چیز ایک جیسی ہے، مماثلت کیا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قیامت کو اپنی آنکھ سے دیکھنا چاہتا ہے وہ ان 2 صورتوں کو پڑھ لے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اندر آپ کو، اب آپ نے ایک پڑھی ہے نا، ایک آج پڑھیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے دل پہ کیا اتنا اثر ہوتا ہے جیسے ہونا چاہیے۔ اور کیونکہ سورۃ تکویر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ چیز کو ہائی لائٹ کروایا کہ دیکھو ہمارا دیکھیں اصل مقصد کیا ہے۔ آج ہم کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں قرآن جب کھل گیا ہے تو ہمارے عمل کرنا آسان ہو جائے۔ جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں پھر وہ ایک فیلنگ بھی آنی شروع ہو جاتی ہے کہ اچھا جو غلط کیا ہے اس پہ دل بھی بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی کئی دفعہ اللہ ماشاء اللہ بہت سے لوگ تو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ اتنا کچھ پتا ہونے کے باوجود بھی عمل میں کیوں پیچھے رہ جاتے ہیں؟ یہ سوال آج کی کلاس کے بعد، انڈیا اور پاکستان میں تو آپ لوگوں کی رات ہوگی نا، سونے سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے ساتھ یہ کوشچن کرنا ہے کہ اگر مجھے ان چیزوں کا پتہ ہے، میں سمجھتی ہوں کہ قیامت کا دن حق ہے، سوال جواب حق ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا حق ہے، تو پھر میرے عمل میں اس طرح سے بدلاؤ کیوں نہیں آ رہا جیسے آنا چاہیے؟ رائٹ، یہ کوشچن ہونا چاہیے۔ میں ابھی بھی کیوں کہیں پہ جاتی ہوں تو چغلی لگاتی ہوں، ابھی بھی اگر میں نہیں لگاتی ہوں تو میں سن کے آ جاتی ہوں، ابھی بھی ایسا کیوں ہے کہ مجھے کیا چیز روکتی ہے کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اوڑھنی اپنے سینوں پہ ڈال لو تو میری اوڑھنی ابھی تک کہاں ہے؟ میں اپنا سر کور کرتے ہوئے کیوں ابھی تک اپنے نفس کی اتنی غلام ہوں؟ یہ میں کسی پہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کر رہی ہوں، رائٹ؟ یہ صرف ایک کوشچنز ہیں جو ہمارے اندر جاگنے چاہیے کہ اس کی ریزن اللہ سبحانہ، آپ کو پتہ ہے بہت مزہ آئے گا کہ آج آپ کو اس کی ریزن سمجھ آئے گی کہ وجہ کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں ان 2 صورتوں میں بتایا۔ اچھا، پہلی میں تو آپ دیکھیے مشرکین مکہ جو تھے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو مانتے تھے نا، وہ تو تھا کہ وہ وسیلہ بناتے تھے، بتوں کے آگے بیٹھ جاتے تھے کہ یہ ہمیں اللہ سبحانہ کہتے انہی سے تھے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے، ان کے اندر ڈر تو تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نا۔ لیکن وہاں پہ کیا تھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دے رہے تھے، اس میں پیغام میں کیا تھا کہ عمل آپ کا چینج نہیں ہوگا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ہے، تو اس کا حکم کہاں سے آ رہا تھا؟ قرآن سے آ رہا تھا نا، کہ جو تم عمل کر رہے ہو اس میں یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، اس کو بدلو۔ اب جب انہوں نے وہ عمل نہیں بدلنے تھے کیونکہ ان کا نفس اس کے اوپر راضی تھا، ان کا نفس ان کو دوسری طرف نہیں لے جانا چاہتا تھا، آج یہ ساری چیزیں آپ اپنے اوپر رکھ کے کیجئے گا، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو اصل چیز تھی نا اس میں شک ڈال دیا۔ اب دیکھیں کہ آپ کے پاس ایون آب زمزم بھی ہوگا نا، اگر آپ کو تھوڑا سا بھی شک ہو گیا نا کہ اس کے اندر کوئی نجس پانی کا قطرہ گرا ہے تو آپ وہ بھی نہیں پیئیں گے، شک ہو جاتا ہے نا۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کھانے میں اگر کوئی ایسی چیز لگ رہی ہوتی ہے ہم وہ بھی نہیں اٹھا کے، کتنی بھی بھوک لگی ہو، شک اگر آ جائے، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع میں قرآن میں کہا لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ انسان جو ہے نا وہ اتنا ظالم ہے جس کی کوئی حد نہیں، کہ دیکھو اس نے اسی چیز پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ادھر ہی تھے نا، مکہ میں پیدا ہوئے تھے، اور ان کو کیا کہتے تھے؟ صادق اور امین کہتے تھے۔ یہ مسلمان تو بعد میں ہوئے نا، پہلے ہی لوگ ان کو کہتے تھے کہ وہ صادق اور امین ہے، اور جب وہ اسلام کا پیغام دے رہے تھے، وحی کا پیغام دے رہے تھے نا، تو پھر انہوں نے کیا کیا وہاں پہ آ کے انہوں نے اس وحی میں شک ڈالنے کے لیے کہ اگر یہاں پہ شک ڈل گیا تو عمل بالکل زیرو ہو جائے گا، کیونکہ وہ کیا کہتے تھے کہ ہاں اب صادق اور امین ہے، ہمیں پتا ہے، لیکن دیکھیں ان کو
کوئی جنات کا اثر ہو گیا، کوئی جادو کا اثر ہو گیا، اس وجہ سے ان کو ان کو علاج اگر کی ضرورت ہے، اگر نہیں کرا سکتے ہم ان کا علاج کراتے ہیں. ان کو کوئی شیطان ہے، کوئی جن ہے جو ان کو وسپر کرتا ہے اور وہ آ کے وہی کہانیاں کسے ہمیں سنا دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پچھلی سورۃ تکویر میں اسی چیز کو ہائی لائٹ کیا کہ وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونَ، کہ تمہارا جو دوست ہے، جو تمہارے اندر ہی رہتا ہے نا، صاحبکم، وہ مجنون نہیں ہے، اس پہ کوئی جادو نہیں ہے. کیونکہ انہوں نے اسی چیز کو، عام کلچر تھا نا. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ایون دو وی آر مسلم، لیکن کتنی عام چیز ہو گئی ہے نا کہ وہ اس نے جادو کر دیا، اس نے جادو کر دیا، اس کا تو دماغ ایسے، اس پہ تو یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. اب اگر کسی کے اوپر یہ الزام لگا دو کہ یہ تو اس کے اوپر تو جنات کا اثر ہے اس لیے یہ ایسی باتیں کرتے ہیں، تو اصل پیغام میں شک پڑ جائے گا. پھر اس کو کون مانے گا؟ آسانی کے ساتھ وہ تو چھٹکارا ہو جائے گا کہ نہیں یہ تو عمل کرنے والی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اچھا، یہ تو تھا سورۃ تکویر میں. اب سورۃ الانفطار میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور چیز کی طرف ہمارا اشارہ کیا، وہ میرے اور آپ کے لیے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں کس چیز نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے سے روکا ہے، اور وہ چیز کیا بتائی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو صفت ہے نا کریمی، اللہ سبحانہ رحمان، اللہ سبحانہ تعالیٰ رحیم، اللہ سبحانہ تعالیٰ کریم ہے. تو تمہیں وہ صفت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے، اس نے تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آخری وقت میں جو امتحان کا وقت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کے اگر تم دنیا میں کوئی غلط کام کرتے ہو تو اس کی سزا ملے گی، تو تم نے تو یہ بہانہ بنا لیا نا. اب اپنے آپ کو تسلی کیسے دی؟ اللہ بڑا رحیم کریم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معاف کر دینا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کرنا تو کرتے جو مرضی پھر کرنا ہے. کیونکہ یہ تو غلط فہمی ہو گئی نا. یہی بات اس سورہ میں آپ کو ملے گی. اور اپنے آپ کو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ میرے رب کو اس وقت بھی پتا تھا جو انسان کریٹ کیا تھا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ چیزیں، یہ اتنی، وہ کہتے ہیں نا کہ لطیف نقطہ ہے، اتنی باریک بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے نفس کے اندر سے، جیسے کہتے ہیں نا، کھینچ کے باہر نکالی کہ تم دیکھو اس چیز کو لے کے تم اللہ کا بات نہیں مانتے ہو کیونکہ تمہیں ڈر نہیں ہے. اتنی آیات پڑھ کے، اتنی ہولناک باتیں سن کے بھی تمہارا دل نہیں دہلتا کیونکہ تمہیں یہ لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہونا. رائٹ؟ اسی چیز نے تمہارے عمل کو، اب دیکھیں اسی چیز کو آپ زیرو کر کے تو ہر چیز کے ساتھ لگا لیں، ہر چیز زیرو ہو جائے گی، کوئی خوف ہوتا ہی نہیں ہے. کیوں مجھے اور آپ کو خوف نہیں ہوتا اس بات کا؟ کیوں ہم لوگ یہ کہتے ہیں نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈراؤ نا؟ یہی بات انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے اور بڑے اچھے سے کوشش کریں گے، دعا کریں اللہ سے کہ یا پاک پروردگار یہ نقطہ مجھے سمجھ آ جائے، اور میرے دل سے یہ چیز جب نکلے گی تو انشاءاللہ عمل کرنا آسان ہو جائے گا. آج جو ہم نے وہ کہتے ہیں نا پتلی گلیاں بنا کے کہ نہیں کچھ نہیں، اسی وجہ سے ہم اتنے وہ بہادر ہو گئے ہوئے نا، گناہ کے اوپر جم گئے ہوئے ہیں کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہونا. تو وہی بات آج ہم سمجھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا السماء انفطرت، کہ وہ وقت، یا اب دیکھیں سورۃ تکویر میں 13 آیات میں 12 مرتبہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اذا کا ورڈ استعمال کیا. اذا، جب یہ ہوگا. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ اس کا جواب کیا تھا؟ علمت نفس ما احضرت، کہ ہر نفس النکرہ ہے نا، ہر جان جان لے گی کہ وہ کیا پیش کیا، اس نے کیا لے کے آئی ہے. ادھر دیکھیں 13 آیات کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا. اس میں آپ دیکھیے کہ پوری مسلسل 4 دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اذا کہنے کے بعد پھر کیا کہتے ہیں؟ اب آپ دیکھیے گا کہ جب آسمان جو ہے وہ پھٹ جائے گا. اب دیکھیں ہم نے پہلے پڑھا نا کہ آسمان دروازے ہو جائے گا. کسی جگہ ہم پڑھتے ہیں کہ آسمان کی اللہ سبحانہ تعالیٰ چادر کھینچ لیں گے، آسمان ٹکڑے ہو جائے گا. وہ سارا کچھ ہم پڑھ رہے ہیں نا. اور ہمیں پھر بھی کیوں ہم امیجن میں وہ اس طرح سے نہیں لاتے نا. ہمیں لگتا ہے کہ اچھا آسمان پھٹے گا تو وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ،
और जब सितारे बिखर जाएंगे, सितारे टूट के गिर जाएंगे। अच्छा, हम तो देखते हैं छोटे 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 सितारे हैं ना, अच्छा वो गिरते हैं तो इतने प्यारे लगते हैं, हम कहते हैं वो सितारा गिर गया, सितारा गिर गया। यहाँ पे वो वाला सितारा नहीं है। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये जो फरमाया ना कि ये उस दिन क्या हाल होगा। देखें अल्लाह, आई डोंट नो, मतलब उस वक़्त कौन लोग ज़िंदा होंगे, हम होंगे कि नहीं होंगे, हमारी ज़िंदगी में ये वक्त आएगा कि नहीं। अगर नहीं भी आता तो कब्रों से तो उठाए ही जाएंगे ना। तो जो सितारे हैं ना, देखिए दुनिया में बाज़ सितारे इतने बड़े हैं कि सूरज उनके मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखता। ये मैं लिख रही थी ना तो ऑनेस्टली मुझे एकदम से होता ना कि एक बड़ी एहसास होता है कि अल्लाह अकबर, हम कौन सी दुनिया में रह रहे हैं। और फिर सूरज इतना बड़ा है कि उसके मुकाबले में हमारी ज़मीन कोई हैसियत नहीं रखती है। मसलन जुपिटर एक सियारा है ना, मिल्की वे जब हम पढ़ते हैं या हम जानते हैं, जुपिटर का नाम तो सबने ऑलमोस्ट सुना होता है। जुपिटर जो एक सियारा है जिसका हुजम इतना बड़ा है कि हमारी जितनी बड़ी ज़मीन है ना, 1300 ज़मीन उतने हुजम में अगर आ जाए ना जो जुपिटर के, तो तब भी वो नहीं भरेगा, इतना बड़ा वो सियारा है। और जुपिटर से मिलियन टाइम बड़ा हमारा सूरज है। सूरज भी एक सियारा है। इस कायनात में 100 ट्रिलियन से ज्यादा सियारे हैं, 100 ट्रिलियन से ज्यादा सियारे हैं। कुछ सियारे ऐसे हैं जिनके अंदर करोड़ों करोड़ों सूरज आ जाए तब भी उनका हुजम ना बढ़े। तो उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इज़ल कवाकिबुन तसारत। आप देखें जब ये फटेंगे, जब ये इस वक़्त क़यामत की हौलनाकियाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान कर रहे हैं ना, व इज़ल बिहारु फुज्जिरत, और जब समंदर जो है वो फाड़ दिए जाएंगे। हमने पहले क्या पढ़ा था, इज़ल बिहारु सुज्जिरत, और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और जब वो समंदर जो है वो फुज्जिरत, तो जब वो फाड़ दिए जाएंगे। हमने ये भी पढ़ा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ज़मीन को खींच दिया जाएगा। जब वो खींचा जाएगा ज़मीन के अंदर जो लावा है, अब देखिए बिल्कुल आप इमेजिन करें जैसे देख के नीचे वो होता है ना लावा, जो आग लगाई होती है, तो पानी जब उबलता है तो वो सतह से बाहर निकलता है ना। 1/3 दुनिया जो है वो पानी है। आप सोचें कि उस वक़्त क्या हाल होगा जब समंदरों में तमाम पानी में आग लग जाएगी। व इज़ल क़ुबूर बुअसिरत, और जब कब्रें खोल दी जाएंगी। कई लोगों की, देखिए कब्रें ज़रूरी तो नहीं, बाज़ लोगों का क्वेश्चन होता है कि अच्छा जो कब्रों में नहीं गए तो उनके साथ क्या होगा। किसी की कब्र तो माँ का पेट ही था, वहाँ पे अबॉर्शन करा दिया, ख़त्म करा दिया। किसी का कब्र जो थी वो जंगली जो जानवर हैं वो उन्होंने चीर पाड़ खाया था, उनका पेट उनकी कब्र थी। जिस जगह पर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से जो भी जान होगी वो उसी तरह से उठ खड़ी होगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ये देखिए यहाँ पे 4 दफ़ा इज़ा पढ़ने के बाद क्या बात बता रहे हैं, आलिमत नफ्सुम मा कद्दमत व अखरत। हर जान, नफ्सुन नकरा, ईच एंड एवरी, सिर्फ मुसलमान नहीं कहा कि मुसलमान जान लेगा, हर नफ्स जान लेगा जो उसने आगे भेजा और जो उसने पीछे रखा। ये बहुत डरने वाली बात है। हमने तो आज तक यही देखा ना कि अच्छा जो हम अमल करें आगे जाएंगे तो उसका ये होगा, आगे जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके बारे में ये पूछेंगे। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो आगे भेजा उसका जान लेगा, और जो पीछे छोड़ आया, पीछे क्या छोड़ा था, पीछे नंबर 1 ये कि अगर आपकी नेक औलाद है ना, अगर आपने उनको नेक बड़ा किया है, उनको अल्लाह की पहचान दी है, वो आपके लिए सदका जारिया है। पीछे रहने वाले आपके लिए नेकी के लिए भी सदका जारिया और बुराई के लिए भी, आपकी बुराइयों को भी ज़्यादा करने वाला। अब देखें पीछे रहने के लिए आसार देखें कि क्या हम आसार छोड़ के जाते हैं। हमने क्या, अगर कोई रस्म ऐसी आपने शुरू की, हम तो चले गए, बाद में जिसने वो रस्म की अगर तो वो अच्छी थी तो आपको उसका अजर आगे मिलेगा, और अगर वो बुरी रस्म थी, अल्लाह अकबर, मुझे याद आता है, अल्लाह अकबर, किसी की शादी थी, तो वो पहली शादी थी जिस पे हम लोग गए, तो हमने देखा कि मेहंदी पे तो डांस सारे कर ही रहे होते हैं ना, तो लेकिन
ایک پہلی شادی میں نے دیکھی کہ ان کی اس کے بعد ان کی جب مہندی کے بعد شادی والے دن وہ بیٹھے ہی نہیں، وہ بس دلہن انٹر ہوتی تھی، دلہن اور طریقہ انہوں نے ابھی بھی کئی شادیوں پہ اب تو کامن ہو گیا نا کہ دلہن انٹر ہوئی ہے، پہلے دلہا دلہن کا ڈانس ہے، پہلے دلہن جو ہے وہ اپنے باپ کے ساتھ ڈانس کر رہی ہے، دلہا جو ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ ڈانس کر رہا ہے، اس کے بعد فلور کھل گیا، چلو جی اب سارے ڈانس کریں، ڈانس کرتے کرتے اچھا اب کھانے کا بیچ میں وقفہ، کھانا کھاتے جاؤ اور بس ڈانس کرتے جاؤ۔ سب لوگ اتنے وہاں پہ کہ واو یہ تو اتنا فن شادی جس کو کھا دیا۔ اچھا نیکسٹ اس کے بعد ولیمہ تھا، یہ میں ہم ٹاکنگ اباؤٹ کچھ سال پہلے کی بات آپ کو بتا رہی ہوں۔ اس کے بعد ولیمہ ہوا تو پھر اگین وہی ڈانس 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 ڈانس، اللہ اکبر۔ اس کے بعد بتانے کی میں یہ بات کہہ رہی ہوں کیونکہ وہ ساری فرینڈز ہوتی ہیں، بچیاں ہوتی ہیں، ان کو لگتا ہے واو جی ہماری شادی ہو تو ہم تو اس سے بھی 10 گنا زیادہ کریں گے۔ اس کے بعد انہی کی فرینڈ کی سیکنڈ شادی جب تھی، سیم چیز۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک تو جس نے بھی شروع کیا اس کا تو جتنی دنیا تک وہ ختم بھی ہو جائے گی نا، جب تک یہ رسم چلتی رہے گی اس کا گناہ اس کو ملتا رہے گا، اور جس نے آگے کیا اس کا اگلا کھاتا کھل جاتا ہے، وہ اگلے گناہوں میں چلے جاتا ہے۔ ہمیں سوچ سمجھ کر کوئی بھی چیز کرنی چاہیے۔ آپ سوچیں کہ آپ نے کوئی کپڑے پہن لیے، آپ نے سلیو لیس پہنا، آپ کو بہت لگا کہ واو جی میں تو اتنی کیوٹ لگ رہی ہوں، میں تو اتنی پیاری لگ رہی ہوں، آپ کو دیکھ کے کسی نے بھی ویسے کپڑے پہنے، آپ سوچیں کہ آخرت جو پیچھے رہ جائے گا، جو کچھ ہم اپنا مال پیچھے چھوڑ کے جائیں گے، وہ پیچھے اتنے بڑے بڑے، اللہ اکبر، اگر نیکی کی ہوگی احد کے پہاڑ جتنی نیکیاں، اور اگر گناہ کی ہوں گے تو وہاں پہ کیسے جائیں گے؟ اب دیکھیں کئی تو نیکیاں ایسی ہیں جو دنیا وہ آگے جائیں گی نہیں، کیونکہ ابھی جو ہم عمل کر رہے ہیں اس دنیا میں رہتے ہوئے وہ تو آگے ہم ٹرانسفر کرتے جا رہے ہیں نا، جو بھی ہم کام کر رہے ہیں وہ آگے چلتے جا رہے ہیں، ہمیں آگے جا کے ملیں گے۔ لیکن پیچھے رہنے، کئی دفعہ ہم اتنی بڑی بڑی نیکیاں کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ تکبر کر دیں گے، نیکی ختم ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ آپ دیکھیں کسی کو جتلا دیں گے، اس سے مطلب ایسے جتلانا کہ کسی کو لک ڈاؤن کرانا، نیکی ختم ہو جائے گی۔ کوئی اتنے بڑے بڑے کام کر کے یہاں کے یہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے سارا کچھ، وہ آگے پہنچیں گے ہی نہیں۔ اور اتنی آنیسٹلی ڈر لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا عالمت نفس ما قدمت و اخرت، کہ جان لے گا۔ دیکھیں اگر آپ کے پاس علم ہے نا، آپ اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ جتنا آتا ہے نا دوسروں تک پہنچا دو، دوسروں تک پہنچا دو، تاکہ آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہم کس طرح سے کوئی کام کر رہے ہیں، ہم نے کسی کو کیا چیز بتا دی، کس کو کیا سکھا دی، اس نے آگے کسی کو سکھائی، اپنے بچوں میں ٹرانسفر کر دی، کسی طرح سے بھی یہ صدقہ جاریہ آپ کا چلتا رہے گا، پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کون کس طرح سے اس چیز کو لے رہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ دنیا کی زندگی تو دیکھیں ختم ہو جانی ہے، کچھ بھی باقی رہنے والا نہیں ہے نا یہاں پہ، اور قیامت تو جب آئے گی، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جب میری زندگی ختم ہوگی تو میری تو قیامت آ ہی جائے گی۔ تو ہمیں یہ تو سوچنا چاہیے نا کہ جو ہم نے آگے بھیجا، ہم کتنے لالچی ہو گئے الحمدللہ کہ اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کام کرنے ایسے یہ نیکیاں ملیں گی، کم از کم میری زبان چپ نہیں ہو، اللہ کا ذکر کرتی رہو، ذکر کرتی رہو، نماز کے ٹائم پہ وہ کروں، کام بھی کر رہی ہوں، صفائی کر رہی ہوں، بچوں کو دیکھ رہی ہوں، سارا کچھ کر رہی ہوں، لیکن اللہ کے احکامات کے اندر رہ کے سارا کچھ کر رہی ہوں، ایک اندر سے خوشی بھی تو ہوتی ہے نا۔ دیکھیں ایک طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت پیاری بات لگتی ہے کہ پورے قرآن میں آپ دیکھیں سکون کا لفظ جو ہوتا ہے نا، وہ اگر آپ ایک دیکھتے ہیں کہ رات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم سو جاتے ہو تو وہ سکون، مطلب اس کے لیے یہ ورڈ استعمال ہوا کہ رات کو تمہارے لیے سکون کا باعث بنایا۔ سکون کیا ہوتا ہے کہ بندہ ٹھہر جاتا ہے، اور جو انگزائٹی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ دل بے چین ہوتا ہے، سمجھ ہی نہیں آتی کہ دل کیوں بے چین ہے، اور آپ کا دل بے چین ہو رہا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا علاج بتا دیا۔
اب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ وہ دوائی دے گا آپ کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے. دیکھیں اگر ڈپریشن ہوتا ہے نا، وہ لوگ جن کو ہے ان کے لیے میں بتاتی ہوں کہ آپ اگر ڈاکٹر کے پاس جاؤ گے آپ کو میڈیسن دے گا. میڈیسن کیا کرے گی؟ آپ کو کام ڈاؤن کرے گی، آپ کو سلا دے گی تھوڑی دیر کے لیے. ٹھیک ہے، سونے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا سکون، تو آپ کا مائنڈ کو تھوڑی دیر وہ ٹھہراتے ہیں، سکون دیتے ہیں، تاکہ وہ جو سوچیں آ رہی ہیں آپ کو پریشان کری، انگزائٹی دے رہی ہیں، نیگیٹو تھاٹس آ رہے ہیں، وہ سارے آپ کے ٹھہر جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی گولیاں دی ہیں، آپ کو میڈیسن دی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا سکون ہے. تو وہ جو میڈیسن اللہ نے دی ہے نا، وہ یہی ہے. اگر کبھی دل آپ کا گھبرائے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بس اتنا پڑھ لیں اور پڑھتے جائیں، اللہ کی پناہ میں اپنے آپ کو دے دیں. اور سیکنڈ سکون اللہ نے کہاں رکھا؟ لِتَسْكُنُوا عَلَيْهَا، کہ عورت کے اندر اتنی پیاری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ مخلوق پیدا کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہسبینڈ کو بتایا. حالانکہ اکثر تفسیروں میں یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہے، لیکن میں ہمیشہ اس کو اس طرح سے دیکھتی ہوں کیونکہ ہا کی ضمیر جو ہے وہ عورت کے لیے، وہ مؤنث کے لیے ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اس میں سکون ہے. تو سکون کے لیے میں یہ کہتی ہوں کہ اگر ہسبینڈس کو پتا ہو، جن کے بھی گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ ان کو تھوڑی انگزائٹی ہے یا پریشانیاں آدمیوں کو یوزلی اس لیے بھی ہو جاتی ہے کہ ان کے اوپر ذمہ داریاں بھی بہت ہیں. آج کل کے زمانے میں آپ دیکھیں نا، باہر کتنا مشکل ہے وہ کمانا، گھر کے خرچے پورے کرنا، یہ سارا کچھ. تو اگر اس کو اس بات کا پتہ چلے کہ میرا سکون اس عورت میں ہے تو وہ ہمیشہ اس کو خوش رکھے گا. تو یہاں پہ ہم واپس آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قدمت و اخرت جو ہے نا، اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار مجھے سمجھ آ جائے کہ میرے عمل جو میں نے آگے بھیج دیا اور میرے عمل جو پیچھے رہ جائیں گے ان کو میں کیسے بہتر بنا سکتی ہوں. کیونکہ مشکل ہو جاتا ہے کئی دفعہ، میرا نفس مجھے رسوائی کر کے رکھ دیتا ہے کہ میرے اندر سے تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ میں غلط کر رہی ہوں، تو لیکن باہر تو سارے ایک جیسے ہیں. فار ایگزامپل کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو، کس طرح سے رہ رہے ہو، آپ کا جاب اگر کر رہے ہو تو کس حالت میں جا رہے ہو، کس طرح کی جاب کر رہے ہو، آپ کھا رہے ہو تو آپ کیا کھا رہے ہو، کوئی بھی نہیں، کیونکہ سارے اراؤنڈ ایسے کر رہے ہیں، کوئی آپ کو منع نہیں کر رہا. آپ دیکھیں، نہیں وہ نہیں بولتی، وہ ابھی ٹو مچ ہو جائے گا. اچھا، تو اس کو سنبھالنے کے لیے کہ کس طرح سے ہم اپنے عمل کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اندر کر دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے جو بتایا نا، اس کو انڈر لائن کریں، اس کو 1000 مرتبہ سوچ کے پڑھنے کی کوشش کریں. یہ کوئی وظیفہ نہیں ہے کہ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کو اتنی دفعہ پڑھے کہ اپنے اندر اتارے اس آیت کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الانسان، اے انسان، ما غرک، کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا، کس چیز نے تجھے برباد کر دیا، بربک الکریم، کہ تیرا رب جو ہے وہ کریم ہے. اس وجہ سے تجھے دھوکے میں ڈال دیا. اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں اس آیا کو، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے انسان، تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ اس وجہ سے کہ کیا تیرا رب کریم ہے، تیرا رب جو ہے وہ رحمان ہے، تیرا رب رحیم ہے، تیرا رب ودود ہے. اس وجہ سے تجھے دھوکا ہو گیا کہ تجھے کوئی کچھ نہیں کہے گا. دیکھیں یہ ایک چیز اتنی لطیف یہاں پہ آپ کو نقطہ ملے گا کہ انکار کا کیا ہوتا ہے. ایک تو آپ یہ دیکھیں کہ جب ہمارا عمل نہیں ہو رہا نا، ویسا تو نہیں کر پا رہے ہیں، تو پھر جو اندر آپ جب سوچتے ہو کہ میرے اندر یا تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کہنا، 110% آپ کے اندر یہ بات اگر نہیں ہے نا، تو آپ کا عمل ویسا نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھیں، ایک تو وہ لوگ ہیں نا جو فار ایگزامپل کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہونا، قیامت ہے ہی کوئی نہیں، چلو جی انہوں نے تو منع کر دیا. ایک وہ لوگ آپ کو ملیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، کچھ بات تو صحیح لگ رہی ہے لیکن کوئی دل نہیں ٹھک رہا،
ऐसे कैसे होगा कि क़यामत होगी वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो फरमा दिया ना कि अच्छा आगे जो अब जब मट्टी हो जाएँगे, अब कुरान में ही है ना कि मट्टी हो जाएँगे, हड्डियाँ सारी ख़त्म हो जाएँगी, बर्बरी हो जाएँगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे जमा करेंगे? ये तो मुशरिकीन मक्का वाली बात होती ना। उसके बाद आप देखें, एक बहुत बड़ी गलतफ़हमी क्या होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर दुनिया में मुझे इतना अल्हम्दुलिल्लाह सारा कुछ ही दिया हुआ है, अल्लाह ने पैसा भी दिया, तो औलाद भी दी, तो कारोबार भी दिया, तो ये भी दिया, वो भी दिया, तो आगे जाके भी अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे से अच्छा ही करेंगे। वैसे थोड़ी अगर मैं अल्लाह की इतनी पसंदीदा ना होती तो दुनिया में मुझे क्यों देते? ये थॉट होता है। अगर कभी दिल में ये बात आए ना कि क़यामत के दिन क्या होगा? अच्छा, एक क्या थॉट होती है बाज़ लोगों की, वो जो जिसको कहते हैं ना शफ़ाअत बातिला, कि हमारे बुज़ुर्ग हैं या हमारे वो बड़े हैं जो हमें इंशाअल्लाह उनकी शफ़ाअत होनी है, उन्होंने बचा लेना, आखिर हम इतनी चादरें चढ़ाते हैं, देगें चढ़ा रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, तो वो हमें बचाएँगे नहीं क्या? उनकी शफ़ाअत मिलेगी तो हम पार हो जाएँगे। ये सारी चीज़ें इंसान को अमल करने से पीछे क्यों करती हैं? क्योंकि उनको कोई रास्ता मिल जाता है ना, उनको शैतान उनको बड़ा-बड़ा करके दिखाता है। मैं तो ऑनेस्टली यहाँ पे ये कहती हूँ, शैतान को साइड पे करो, हमारा अपना नफ्स हमें ये समझाने की कोशिश करता है कि किस तरह से हम चीज़ों को लेते हैं। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो फरमाया है कि देखो, तुम्हें किस चीज़ ने गर्क किया, किस चीज़ ने तुम्हें तबाह किया कि तुम्हारे अंदर ये सोच जब पैदा हो गई कि अल्लाह बड़ा करीम है। और हर एक, आप सोचें, 100 में से 99 लोग ये कहते हैं कि अल्लाह तो माँ से 70 गुना ज़्यादा प्यार करता है। क्या वो अपनी मखलूक बना के दोज़ख में डालेगा? नहीं, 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 ऐसा कुछ भी नहीं होना। स्पेशली हम तो हैं ही मुसलमान, कलमा गो हैं। हम भले कितनी अल्लाह की नाफरमानियाँ करें, चोरियाँ करें, डाके डालें, सूदी कारोबार करें, कुछ भी करें, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें माफ़ कर देना क्योंकि हम तो कलमा गो हैं। ऐसी-ऐसी चीज़ें हमारे नफ्स हमें समझाता है और हम दिलेर हो जाते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानियाँ करने के लिए, क्योंकि हमारे अंदर उस दिन के हिसाब का डर ख़त्म हो जाता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे देखिए, जो जहाँ पे भी आप देखेंगे ना कि नकरा कोई, नॉट इवन अ सिंगल पर्सन ऐसा होगा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़ा नहीं होगा। मा या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, किस चीज ने तुझे गर्क कर दिया? तेरे रब करीम की सिफत ने। वो तो इतना वदूद है, वो तो इतना रहमान है, वो इतना करीम है। लेकिन जब तू अगर अल्लाह के अहकामात के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारेगा तो अच्छा, अल्लाह को क्या पड़ी है? नहीं गुजारते तो ना गुजारो। अल्लाह सुब्हानहू तआला इसलिए इतना जो हम पढ़ते हैं ना, क्योंकि जब इंसान कोई गलत काम करता है ना तो किसी दूसरे इंसान को तकलीफ देता है, अनकॉन्शियसली किसी दूसरे इंसान का हक मारा जाता है, दुनिया में फितना क्रिएट करता है। अब आप सोचिए कि भाई मैंने अपनी मर्जी के कपड़े पहने हुए हैं, अगर मेरा दिल चाह रहा है कि मैं दुपट्टा, तो अब भूल ही जाओ ना, अब तो बाहर मार्केट में भी जाओ तो नहीं मिल रहे होते। अगर मैंने दुपट्टा नहीं लिया हुआ, अगर सूरत नूर में आ भी गया कि सीने पे अपने कपड़े डाल लो, अभी तो सर वाली बात ही दूर कर दो, अभी उतनी सी भी बात पे भी अगर मैं नहीं लेती तो मेरी मर्जी है, मैं नहीं लेती, उसमें मैं तो नहीं किसी को तंग कर रही हूँ, मैं तो कोई भी किसी को कुछ नहीं कर रही हूँ। आप दुनिया में फसाद करते हैं। फिर ये अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जब इंसान एक काम करता है उसको देखा देखी जब दूसरे लोग करते हैं ना तो तभी फसाद क्रिएट होता है। जब पहला गुनाह नहीं रोकते ना तो फिर इसी तरह से वो नॉर्म बनना शुरू हो जाता है, वो फैमिलीज में इसी तरह से आ जाता है, घरों के अंदर इसी तरह से वो गुनाह आ जाता है और फिर वो गुनाह लगता ही नहीं है। ऐसे लगता है कि नहीं कोई बात नहीं, ये तो सारे ही कर रहे हैं, तो ये तो सारे ही ऐसे हो रहे हैं। वो आपने हफीज जलंधरी का था ना कि पूछा जो उनसे आपका पर्दा वो क्या हुआ, कहने लगी कि अकल पे मर्दों की पड़ गया।
बस उस लोग चीखते रहे हैं, लोग कहते रहे हैं सारी जब जब चीज़ें हुई हैं, लेकिन वो थोड़े से लोगों की आवाज़ बिल्कुल दब के रह जाती है और इंसान अपने नफ्स का पुजारी, अपने नफ्स को अपना खुदा बना के उसके पीछे भागता रहता है। उसको कोई डर नहीं होता कि मैंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने क्या हाजिर होकर जवाब देना है। ये कुरान हमारा हाजिर इमाम है, ये कुरान हमें बताता है और बैना बताता है, कोई चीज कुरान ने नहीं छुपाई। देखिए इतनी बारीक नुक्ता अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे खोल के बयान कर रहे हैं। और फिर आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अल्लज़ी, कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला कि वो कौन रब है तुम्हारा, अल्लज़ी खलक़का, कि जिसने तुम्हें पैदा किया, फसव्वाका फ़अदलक, तुझे बराबर किया, दुरुस्त किया और तुझे बराबर किया। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये जो सिफत है ना, आदिल होने की, अदल की सिफत है, पूरी कायनात आपको अदल पे लगेगी। हर चीज अपनी जगह पे अपने मदार के गिर्द घूम रही है, हर चीज का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक वक्त मुकर्रर किया हुआ है। इसी तरह से आप कायनात अगर नहीं भी नजर आती है ना, अपनी ज़ात में आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो जिसने तुझे पैदा किया, तुझे दुरुस्त किया और तुझे बराबर किया। अब देखिए थोड़ा सा दिमाग की एक नस एक इधर से उधर हो जाती है ना, तो बंदा पागल हो जाता है। अब देखिए घुटनों में हमारे एक एक जोड़ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसे जोड़ के रखा हुआ है। एक थोड़ी सी चीज हटती है, हमारी कमर में देखे एक थोड़ी सी दर्द होती है ना, कोई नर्व पिंच हो जाती है, तो फिर क्या हाल बंदे का होता है। हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की किस किस नेमत का इनकार करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी पहचान बताते हैं, बंदे को बार बार याद कराते हैं, बंदे तेरी औकात क्या है। तुझे जिस रब ने तेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, तुझे तेरे रब ने जैसे पैदा किया, जैसा उसने चाहा तुझे पैदा कर दिया ना। तेरे हाथ में सिर्फ ये था कि जन्नत इंसान के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाई थी, कि उसको हासिल करने के लिए तूने इस दुनिया में जो इम्तिहान की दुनिया है, उसके अंदर तेरा अमल ऐसा होगा कि तू जन्नत में चला जाए। अब देखिए कई दफ़ा होता है ना कि हम सोचते हैं कि अच्छा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया में इम्तिहान के लिए भेजा, तो इम्तिहान तो हम नेगेटिव तरह से लेते हैं कि इम्तिहान जो है ना, वो कोई दुख आएंगे, गम आएंगे, परेशानी आएंगी, तो वो अच्छा दुनिया में हमें गमों के लिए भेजा है, तो हमारे टेस्ट हैं। ऐसा नहीं है। टेस्ट किस चीज़ का है? अल्लाह के अहकामात के मुताबिक जिंदगियां गुजारना, हाँ या ना। या तो उस तरह से गुजारोगे जैसे अल्लाह ने कहा है, या फिर अपने नफ्स के पुजारी होगे। दो चीजें हैं। गम और खुशी जो है वो तो एक बिल्कुल अलग चीज है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया था कि या बंदे, मुझे क्या पड़ी है कि मैं तुझे तकलीफ में डालूं, तेरे अपने अमाल ही काफी हैं जो तुझे तकलीफ में डाल देते हैं। राइट। दुनिया में इसलिए नहीं भेजा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि गमों के पहाड़ तुम पे डालूंगा, फिर देखूंगा तुम नेक होते हो कि नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है। इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कुरान पाक में हमारे पास तो देखिए ये किताबें तो शुरू से आती रही हैं, जब से आदम अलैहिस्सलाम आए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सहीफे भेजे, नबी भेजे, रसूल भेजे, गाइडेंस पूरी की पूरी थी। अब मेरे और आपके पास गाइडेंस तो ये कुरान है, और कुरान बैना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक बात इसके अंदर खोल के बयान कर दी कि देखो ये वे है तुम्हारा जिंदगी का, नहीं करोगे तो आखिर में आके तुम्हें सवालों का जवाब देने पड़ेंगे। राइट। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फी अय्यि सूरतिम माशाअ रक्कबक, कि उसने जो फी अय्यि सूरत, जिस सूरत में उसने तुझे चाहा उसने तुझे जोड़ के बना दिया। अब देखिए हमारी तो कोई उसमें मर्जी नहीं होती है ना। किसी को अल्लाह ने गोरा बना दिया, किसी को काला बना दिया, किसी को लंबा बना दिया, किसी को छोटा बना दिया, किसी की बड़ी आंखें बना दी, किसी की छोटी बना दी। हमको जो हमारे पास चॉइस थोड़ी थी कि अच्छा तुम ऐसे हो, जो किसी को लड़की बनाया, किसी को लड़का बनाया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे हमें क्या बताया, तुम्हारे पास जीरो इख्तियार है, जीरो इख्तियार है इन चीज़ों का। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसी तरह से हमें बताया। देखिए ये कायनात की जब हम बात करते हैं, आसमान फट जाएगा, सितारे झड़ जाएंगे, जो समंदर है वो आग लग जाएगी, ये सारा कुछ होगा क्योंकि ये पूरी कायनात इंसान के लिए बनाई थी। जब इंसान नहीं रहेगा तो सारी कायनात खत्म हो जाएगी। अगर वो चीज़ें
जो इतनी बड़ी बड़ी चीजें हैं जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चल रही हैं, अल्लाह ने जैसे उनको कहा उसी तरह से, वो आगे से हुक्म का इनकार नहीं करती हैं। सिर्फ इंसान और जिन्नात को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये इख्तियार दिया है कि वो अपनी मर्जी से अल्लाह के अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारे या ना गुजारे, या मिला जुला अमल कर रहा है, इधर मिला जुला अमल कर रहा है, ये सिर्फ इंसान और जिन्नात को है। अगर वो मखलूक जो अल्लाह की नाफरमानी करती ही नहीं है, अगर उनका ये हाल होगा कि वो फट पड़ेंगे, वो झड़ जाएंगे, उनको आग लग जाएगी, तो आप इंसान को देखो जरा कि हमारा क्या हाल होगा जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़े होंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की यहाँ पे देखिए इन सूरतों में आप अगर सबक ना लिया ना, इल्म के लिए आपने पढ़ लिया तो कोई फायदा नहीं है, नोट्स बना लोगे कोई फायदा नहीं है, सिर्फ अमल अमल और अमल है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे फरमाते हैं कल्ला, असल बात तो है बंदे ये है, कल्ला हरगिज नहीं, बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन, कि तू तो जो सजा और जजा का दिन है ना, असल बात यह है कि तू उसको झुटलाता है। बाकी तो सारी बातें साइड पे कर, तू इतना कवि हो गया, तू इतना जरी हो गया है कि तू अल्लाह के आगे खड़ा हो गया कि नहीं जी मेरे जो तो खूबसूरती मेरे लिए बहुत अहमियत है, नहीं नहीं मैं तो आंटी लगूंगी अगर मैं ऐसे जाऊंगी, क्योंकि मेरे अल्लाह ने ऐसे हुक्म दिया। मैं इसलिए बार बार इसके बारे में बात करती हूँ क्योंकि औरतों के बारे में बात होती है ना, या फिर मैं ऐसी पार्टीज में चली जाती हूँ। अब देखिए बाज़ दफ़ा ना लोग इतने आराम से पूछ लेते हैं कि अच्छा जी देखें हुक्का पीना तो हराम नहीं है, तो फिर हुक्का बार में जाके अगर औरतें हम लोग फ्रेंड्स जाती हैं फ़न के लिए तो इसमें क्या, ये तो कोई हराम नहीं है, तो फिर क्यों इससे मना करती हूँ। तो एक दफ़ा मैं कहती हूँ अल्लाह के सामने हाजिर होने का एहसास, उसकी उस पे यकीन ठुक जाएगा ना, तो ये सारे छोटे छोटे सवालों के जवाब आपको खुद ही मिल जाएंगे। किधर जाना है, किधर नहीं जाना, कहाँ पे जाके क्या असर होता है, कहाँ पे जाके एक माँ का करेक्टर जो है, एक माँ का किरदार किस तरह का होना चाहिए, क्योंकि उसने नई नस्ल को बड़ा करना है। माँ को जब इस हालत में बच्चे देखेंगे तो वो नई नस्ल तो 10,000 गुना बड़ी निकलेगी ना उससे। तो किस तरह से माँ को तो फूंक फूंक के कदम उठाना होता है कि मेरे बच्चों के लिए मैं एग्जाम्पल हूँ। अगर वो ऐसी जगहों पे जाती है, ऐसा सारा कुछ करेगी, तो बच्चे तो फिर अगले 10 कदम आगे चलेंगे ना। तो ये चीजें हलाल हराम की नहीं होती हैं। ड्रामा देखेंगे ना देखें इसमें क्या बुरी बात है, फिल्म देखे ना देखे इसमें क्या बुरी बात है, खुद ही आपका इनर आपको जवाब देगा, किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कल्ला, वजह ये है बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन, कि तुम इस जजा और सजा और जवाब देने वाले दिन को झुटलाते हो। व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन, कि तुम्हारे ऊपर यकीनन सर्टनली तुम्हारे ऊपर यकीन निगरान मौजूद हैं, किरामन कातिबीन। एक एक लफ्ज, एक एक सेकंड की तुम्हारी जो इतलात है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनका काम ही ये रखा है। और ये कौन फरिश्ते हैं? किरामन कातिबीन, जो बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले जिब्राइल अलैहिस्सलाम का बताया था ना, पिछली हमने सूरह में पढ़ा था। इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो फरिश्तों की ड्यूटी अल्लाह ने लगाई है जो इतने मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते हैं, अल्लाह के हुक्म के एक चीज इधर से उधर नहीं करते। उनके पास इमोशंस नहीं है, उनके पास इमोशंस नहीं है, वो सिर्फ अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं। तुम मुंह से एक लफ्ज नहीं निकालते हो कि वो पकड़ लेते हैं एकदम से लिखने के लिए। लेकिन सुभान अल्लाह, अगर कोई गलत काम होता है ना, तो वो फरिश्ते, अगर कोई सोचता है गलत काम के लिए, तो फरिश्ता दूसरा उसको कहता है, जो नेकी वाला फरिश्ता है ना, उसको कहता है ठहर जाओ, थोड़ी देर ठहर जाओ। अगर जब तक ये अमल नहीं करता ना, तब तक जरा थोड़ी सी देर ठहर जाओ। और अगर वो ठहर जाता है, वो नई गुनाह का काम करता, तो उसकी एक नेकी लिखी जाती है। और अगर वो सिर्फ सोचता है ना कि मैंने ये नेकी का काम करना है, तो इधर वाला फरिश्ता जो राइट साइड का फरिश्ता है ना, वो फौरन उसकी 10 नेकियां लिख लेता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको रखा है, वो हाफिजीन है, वो निगरान है तुम्हारे एक एक लम्हा, तुम्हारा जो भी अमल है, तुम दिन को करते हो, तुम रात को करते हो, तुम छुप के करते हो,
तुम किसी से नहीं छुप सकते हो। ऑफ कोर्स अल्लाह सुब्हानहू तआला इज वाचिंग अस, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे बताया ये करामन कातिबीन तुम्हें एक एक लम्हे तुम्हारे साथ हैं और वो तुम्हारा पूरा रिकॉर्ड रख रहे हैं। यअलमून मा तफअलून, वो जानते हैं जो कुछ तुम करते हो। अल्लाह अकबर, उनको सब पता है, तुम्हारी एक एक चीज़ को उनकी निगाह से तुम छुपे हुए नहीं हो। इतना फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो कुछ वो लिख रहे हैं ना, क़यामत के दिन तो हिसाब किताब होगा। और जो नेक लोग होंगे ना, इन्नल अबरार लफ़ी नईम, कि जो नेक लोग होंगे वो नेमतों में होंगे। देखिए अबरार का लफ्ज़ देखें, जैसे अब कहते हैं कि जो दिल को सुकून जैसे देने वाली चीज़ें होती हैं ना, उनको अबरार कहते हैं। जैसे बहरो बर हम बात करते हैं तो बहर क्या होता है, समंदर में होता है ना इंसान, तो लहरें आती हैं तो थोड़ा सा डर भी होता है कि कश्ती पे अगर बैठे हैं या सफ़र में है तो डर लगता है कि इतनी बड़ी बड़ी लहरें आ रही हैं। लेकिन जैसे खुश्की में आते हैं तो एक सुकून का एहसास हो जाता है। इमाम तैमिया कहा करते थे कि जन्नत जो है ना वो मेरे अंदर है। इंसान के अंदर ही जन्नत और दोज़ख भी होती है। वहाँ जाके तो हिसाब, यही चीज़ें खूबसूरत फूलों की तरह जो जन्नत है ना, पूरे बागात की तरह सामने आ जाएंगी। इंसान के अंदर ही जन्नत है। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो नेमतों में होंगे क़यामत के दिन और वो जन्नतों में होंगे। व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, और जो फुज्जार, फुज्जार देखें कहते हैं जैसे हम फजर कहते हैं ना, फट जाना, पो का फटना जैसे कहते हैं कि रात से फिर फजर निकलती है। तो फाजिर कौन होता है? जिसके अंदर बुराई फट जाती है, जिसके नफ्से अम्मारा फट जाता है, उसको कोई परवाह नहीं होती कि मैं किसी के साथ क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ। उसमें तकब्बर इतना होता है, उसके अंदर गुनाह इस तरह से आ जाता है कि वो जाहिर हो जाता है। अब देखिए ये कितनी जुल्म की बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब एक इंसान जो है ना वो पहला गुनाह करता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको छुपा देते हैं। दूसरी दफ़ा गुनाह करता है फिर छुपा देते हैं, शायद मेरा बंदा माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले। लेकिन जब वो इसरार पे आ जाता है ना, जब वो तीसरी मर्तबा सेम गुनाह करता है, तब अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़ाहिर कर देते हैं। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, जिसका गुनाह, जिसकी कोई बुराई ज़ाहिर हो जाए ना, तो समझ ले कि ये पहली दफ़ा नहीं है, अल्लाह का वादा है। ये इसरार कर रहा था, वो अंदर से वो चीज़ें कर रहा था जिसकी वजह से उसको फिर ज़ाहिर कर दिया। ये तो अल्लाह का करम था ना कि 2 दफ़ा छुपाया। अब ये गुनाह करने वाले तो इस तरह की हालत हो जाती है कि वो फटता है बंदा कि मैं कर रहा हूँ, आई डोंट केयर, मैं जो भी कर रहा हूँ बस ठीक है, मैं दिस इज़ व्हाट आई वांट, आई हैव माई ओन लाइफ, आई हैव वन लाइफ टू लिव, मैं क्या मतलब मुझे कोई रोक नहीं सकता। तो ये ऐसे वाले जो ना, व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, कि वो जहन्नम में होंगे। कौन लोग? जो बदकार लोग होंगे। यस्लौनहा यौमद्दीन, वो जलेंगे इस दिन जो बदले का दिन होगा। हिसाब किताब के दिन में अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको जहन्नम में डालेंगे। वमा हुम अन्हा बिगॉइबिन, वो उससे गायब नहीं हो सकेंगे, वो दोज़ख से निकल नहीं सकेंगे। दोज़ख के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना कि क़यामत के दिन मौत को भी मौत आ जाएगी। जब जन्नती लोग ये सुनेंगे वो खुशी से अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, और जो दोज़खी सुनेंगे तो वो रोएंगे कि मौत को भी मौत आ गई, उसके बाद उनको मौत नहीं आ गई। अब दुनिया की सज़ा तो कुछ भी नहीं। आप देखें बड़ी सज़ा होगी, बड़ी तकलीफ की इंतहा होगी तो मर ही जाएंगे ना, राइट? एक ही मौत आएगी ना, वहाँ पे मौत ख़त्म हो जाएगी ना, एक मौत के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, कोई मौत नहीं होगी, सज़ा ख़त्म नहीं होगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वमा अदराका, ठीक हो गया। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तुम्हें क्या पता कि वो हिसाब किताब का दिन क्या होगा। और फिर देखिए दोबारा से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वमा अदराका मा यौमुद्दीन सुम्मा मा अदराका मा यौमुद्दीन, और तुम्हें क्या समझाऊं, तुम्हें कैसे समझाऊं कि वो बदले का दिन कैसा दिन होगा। यौम ला तमलिकु नफ्सुन लि नफ्सिन शैया। अल्लाह अकबर, अंडरलाइन करें इस एक आया को जान निकाल देती है।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس دن لا تملک نفس لنفس شیئا، کہ کوئی نفس نکرا ہے، ناٹ ایون سنگل بندہ، کوئی ایک نفس کسی ایک نفس کے کام نہیں آئے گا. کوئی ماں باپ بہن بھائی محبت کرنے والے، کوئی پیر فقیر، کوئی شفاعت باطلہ، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. والامر یومئذ للہ، اس دن حکم جو ہے نا وہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہوگا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیے ابھی ہم پڑھ چکے نا کہ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا ذالک الیوم الحق. اے لوگوں وہ حق دن ہوگا، وہ سچ کا دن ہوگا. فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا. اب تمہیں تو بتا دیا ہے نا، تو اب جو چاہتا ہے اللہ کی طرف اپنے راستہ بنا لے. جنت کا راستہ تو دکھا دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. یہی آیا ہے، اس پہ وہ حدیث آپ لوگوں نے پہلے بھی سنی ہے نا کہ ذالک یوم الحق والی، اور پھر یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ایک دن اپنے گھر کی عورتوں کو اکٹھا کیا تھا اور کہا تھا اے میری بیٹی فاطمہ، ایملو، عمل کرو، اس دنیا میں عمل کرو، قیامت کے دن میں تمہارا کسی کام نہیں آ سکوں گا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے کہہ رہے ہیں تو ہمارا کیا ہوگا آپ یہ سوچیں. اے میری پھپھی صفیہ، ایملو، عمل کرو، قیامت کے دن میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکوں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس بات کو سمجھ سکیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سوال جواب ہوں گے. کوئی بھی، ناٹ ایون ون پرسن، ایک ایسا بندہ ہوگا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوال و جواب سے دور رہ سکے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس بات کی اہمیت کو سمجھ جائیں، کیونکہ ہمارے عمل نہیں بدلیں گے. لکھ لیں بڑا بڑا، ہمارے عمل نہیں بدلیں گے جب تک ہمیں اس بات کا یقین نہیں ہوگا کہ قیامت کے دن کوئی سفارش نہیں. کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہ تو کسی نسلی وہ امتیاز کی وجہ سے کہ یہ تو اس نبی کی امت ہے انہیں معاف کر دو، اچھا یہ تو ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ان کو معاف کر دو، اچھا یہ تو اس کی تو امی بڑی نیک تھی اس کو معاف کر دو، میرے تو ابو بڑے نیک تھے ان کو معاف کر دو. رائٹ؟ کچھ نہیں ہے. اپنے پرسنل عمل لے کے جائیں گے، اور عمل بھی وہ ہیں قرآن میں اور حدیث میں ہمیں واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ کس کا عمل کیسا ہوگا تو قبول ہوگا. نیکیاں کر لو، دے دو لوگوں کو بے شمار، پوری جائیدادیں دے دو، اس کے بعد اکڑ جاؤ گے، اس کے بعد تکبر کرو گے، اس کے بعد جتلاؤ گے، سب کچھ زیرو ہو جائے گا. بتا بھی دیا کہ دینے والے کی آنکھ میں بھی نہ دیکھنا، مت دیکھنا اس کی آنکھ میں، مت اس طرح سے کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندے جو ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بڑے عزیز ہیں. اگر ظلم کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ بندہ جس پہ ظلم کیا جا رہا ہے نا، مظلوم کی سات آسمان پھاڑ کے اوپر چلی جاتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے، وہ بندہ اللہ کو نہیں مانتا، وہ انکار ہی کر رہا ہے کہ اللہ ہے ہی نہیں کوئی بھی، پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے اس بندے کی خاطر نیچے اتر آئیں گے بدلہ لینے کے لیے. یہ باتیں ہمیں کیسے، جب ہم اس کی امپیکٹ ہمارے اوپر کب پڑے گا، جس دن ہمیں یہ احساس ہوگا کہ قیامت کے دن مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کے اس ایک، ہم نے پڑھا نا عبس وتولی، پڑھا نا، ایک صرف تیوری یہاں پہ آئی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ تک بتا دیا. تو اللہ کے آگے ہمارے احساسات، ایون ہم بیٹھ کے کسی کے لیے بری بات ہی سوچ رہے ہیں نا، اس کا بھی جواب دینا پڑے گا. تو بی پازیٹیو. کیوں بھئی؟ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا پازیٹیو رہنا، اتنا اچھے کام کرنا، کیونکہ اس کا ریئیکشن آپ کے اندر ہوتا ہے، آپ کے اندر ایک سکون اترتا ہے. نیکی جو ہے نا اس کا ریئیکشن آٹومیٹیکلی یہ ہے کہ آپ کو ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے، آپ کے اندر ایک ہارمنی رہتی ہے. دیکھیں باہر کی دنیا میں غم ہیں، پریشانیاں ہوں گی، تکلیفیں ہوں گی، دردیں ہوں گی، سارا کچھ ہوگا،
لیکن جس کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان ہوگی وہ اندر سے ایک سکون کی حالت میں ہوتا ہے. وہ اندر سے دیکھیں وہ ڈوپامن ایک تو اب پڑھ پڑھ کے بھی پتہ چل گیا. آئی تھنک ساحل ادیم ہیں، انہوں نے تو ڈوپامن کو اتنا ایکسپلین کر دیا ہے، ہر بندے کو پتہ چل گیا کہ اچھا ڈوپامن بھی کھل جاتا ہے اور کتنا بڑا کرنا ہے اور کتنا اچھا کرنا ہے اس کو. لیکن اچھا وہی بات ہے نا کہ جیسے جب ڈپریشن ہوتا ہے تو ڈاکٹر کیا دوائی دیتے ہیں؟ ہمارا ڈوپامین نہیں کھولتے ہیں. بیسیکلی ہمیں خوشی کے ہارمونس بیسیکلی ہم کھا رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ چیز کھا لو تو بندہ خوش ہو جاتا ہے، اس کو تھوڑا ریلیکس ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب کچھ قرآن میں بتا دیا، صرف اپنے نفس کے ساتھ ایک جنگ کرنی ہے. اچھا بعض لوگ نا اتنے نفیس ہوتے ہیں، بعض لوگ نا نیچرلی نیک ہوتے ہیں، ان کو اتنی محنت بھی نہیں کرنی پڑتی، ان کا نفس ان کو تنگ بھی کوئی نہیں کر رہا ہوتا. ہاں بعض لوگوں کا مشکل ہوتا ہے، ان کو اسپیشلی لیٹر آن ان کی زندگیوں میں قرآن کھلتا ہے، انہوں نے ایک دنیا کے ساتھ ایک اس طرح سے ٹائم گزارا ہوتا ہے، تو ان کے لیے جب مشکل ہوتا ہے نا تو آپ سوچیں کہ اگر آپ کے لیے مشکل ہے نا تو جو اجر ہے نا وہ بھی ڈبل ہے. عام بندے کو دیکھو جو نیک بیچارہ پیدا ایسے گھر میں ہو گیا تھا جو بڑے نیک تھے اور اس کی تربیت بھی ویسی ہوتی، وہ خود بھی نیک ہی تھا، اس نے کوئی اتنی محنت کوئی نہیں کیا، اس کو تو انشاءاللہ جنت الفردوس ملے گی. لیکن جو ہماری طرح کی ہے نا، جو اپنی نفس سے جنگ کرے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کتنا پیار آتا ہوگا کہ میرا بندہ میری خاطر اپنی ساری خواہشات کو چھوڑے. اور پھر وہ اتنی خوبصورتی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ مقام دے دیتے ہیں کہ وہ ان چیزوں سے جو ایک زمانے میں آپ کی جان ہوتی ہے نا، ایک زمانے میں جان اٹکی ہوتی ہے کہ کمیٹیاں ڈال کے بھی وہ فلاں چیز لے لوں، کسی طرح سے وہ چیز بس میرے پاس آ جائے. اللہ کی قسم اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی نفرتیں ڈال دیتی ہیں ان چیزوں کی کہ بندہ سوچتے کیا پاگل پن، یہ مجھے نہیں چاہیے یہ چیز. اور ہوتا بھی یہ ہے دا مومنٹ آپ اس کو پھینکتے ہو نا دنیا کو، نہیں چاہیے نہیں چاہیے نہیں چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ قدموں میں ڈال دیتے ہیں. ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، بندے ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. اگر تو نے اپنی چاہت کو میری چاہت کے اندر نہیں کیا تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے اپنی چاہت کو میری چاہت میں بدل دیا تو میں تجھے وہ بھی دے دوں گا جو تیری چاہت ہے. بس یہ چیز سمجھ آ جائے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں جو بھی اللہ کے حکم ہے نا کوئی مشکل ہے ہی نہیں ہے. صرف اس میں ایک بھی حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک بھی حکم آج آپ کر کے دیکھ لیجئے گا. دا مومنٹ آپ ڈیسائیڈ کرو گے نا اتنی خوشی ہوگی. ابھی کیا بھی نہیں ہوگا، ابھی صرف ڈیسائیڈ کیا ہوگا کہ آج کے بعد میں نے یہ کام نہیں کرنا. دیکھیں میں نے سب سے پہلے جو کام کیا تھا نا وہ اس پہ کیا تھا کہ جب میں اپنے فرینڈ، اچھا دور والوں میں چغلی نہیں لگتی ہے، کلوز جب ہم بیٹھتے ہیں نا، فیملی کلوز ہوتی ہے، بہن بھائیوں میں کلوز بیٹھتے ہیں، یا پھر پاکستان میں لمبے فون کرتے ہیں، یا پھر کلوز فرینڈز کے ساتھ، تو ادھر ہوتا ہے اچھا تو نے اس کے بارے میں سنا، اس کے بارے میں سنا. تو پہلا چیز جو میں نے کہی تھی نا کہ مجھے اس سے نکلنا ہے، مجھے نہ تو کسی کے بارے میں بات کرنی. پہلا تو یہ مشکل تھا، پھر سیکنڈ یہ تھا کہ مجھے سننی بھی نہیں ہے. اب کوئی کہہ رہا ہوگا تو میں اس کو وہیں روکوں گی کہ مجھے نہیں کرنا، کیونکہ اتنا بڑا گناہ جس کو کرنے جب احساس ہوتا ہے پھر آہستہ آہستہ نا آپ کی منزلیں بڑھتی جاتی ہیں. آپ کہتے ہیں اچھا اب میں نے اس چیز کو اس پہ قابو کر لیا ہے، اب میں نے یہ چیز نہیں کرنی، اب میں نے یہ چیز نہیں کرنی. اور آپ کا نا وہ ڈوپامین بڑھتا جائے گا. آپ کی وہ خوشی ہوتی ہے نا، ایک خوشی، ایک حکم پہ آپ کا دل وہ کہتے ہیں بھرے گا نہیں. آپ کا دل چاہے گا اچھا میں اور کروں، میں اور کروں، میں اور کروں. اور پھر وہ خوشیوں کے ساتھ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے پہ چلتے جائیں گے. یہ ایک جو کہتے ہیں نا کہ آج کی سورہ اور لاسٹ سورہ کا جو ایک مین پوائنٹ تھا وہ یہی تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں سب کو یہ بتایا کہ دیکھو دھوکے میں نہ رہنا. یہ جو شیطان کم بخت تمہیں دھوکہ کرائے گا، کبھی ہم نے پڑھا نا جس میں کہ شیطان سے اور انسانوں کے وسواس سے ہمیں بچانا. کبھی تو ہمارے دوست ہی ہمارے لیے تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں، وہی ہمیں کھینچ کے ایسی چیزوں میں لے جاتے ہیں. کبھی کبھی ہم اسی طرح سے بس آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ کیا کہاں سے بچنا ہے.
دعا مانگے، اللہم ارنی حق حقا ورزقنا اتباہو وارنا باطلا باطلا ورزقنا اجتنابہ، بلکہ رات کو سونے سے پہلے بھی یہ دعا مانگے تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے یا پاک پروردگار یہ چیز تو مجھے لگ رہا ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن اگر تیری رضا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو یا اللہ مجھے اس سے دور کر دے۔ ہم استخارہ بھی تو کرتے ہیں نا، دعا استخارہ پڑھتے ہیں۔ اس کے ساتھ آج آپ لوگوں نے یہ دعا بھی پڑھنے کی کوشش کریں۔ کئی دفعہ ایسا ہوگا کہ آپ کو خواب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ میسیج دے دیں گے، آپ کو خواب میں سمجھ آ جائے گی کہ یہ چیز، یہ راستہ کیا ہے، میں کروں یا نہ کروں۔ تو انشاءاللہ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر مجھے خواب میں نظر آتا ہے تو مجھے اس کی حقیقت بھی سمجھ آ جائے، مجھے اس کی تعبیر بیسیکلی بھی سمجھ آ جائے، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کر دیتے ہیں۔ آنیسٹلی راستے میں چلنے کی بات ہوتی ہے، خالص ہونے کی بات ہوتی ہے۔ ہم تو گوالے سے دودھ لینا تو ادھر بھی اگر شک ہو کے پانی ڈالتا ہے تو ہم وہ بھی نہیں اٹھاتے ہیں۔ تو یہ تو ہمارے اعمال ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے ہیں، تو کیسے ان کو ادھر ادھر کر سکتے ہیں؟ خالص اعمال بھیجنے کی کوشش کریں، دنیا میں بھی سکون ہے اور آخرت میں بھی سکون ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب وتسکنوا الیہا، یہ تو اپنے لیے ہے نا، تو خوشی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کو بنائے ہی سکون کا باعث ہے۔ اللہ کرے کہ ہم میں سے ہر عورت اپنے گھر کے لیے سکون کا باعث ہو، آمین ثم آمین۔ ہم تو اتنے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، دیکھیں جیسے پیدا ہوتی ہے بچی تو ایک باپ کا سایہ اتنا بڑا، وہ رکھوالا اس کے بعد شادی ہوتی ہے تو آدمی کو قوام بنا دیا، چلو جی اس کی حفاظت کرو اور اس کو کھانے پینے کا بندوبست کرو، سارا خرچہ تمہارے ذمے ہے، یہ آ گئی ہے تمہارے گھر، کیونکہ سکون بھی اسی کے اندر رکھا ہوا ہے، اس کو اتنا خوش رکھو کہ یہ تمہیں سکون کا باعث بھی بنے۔ ہمیں اپنی پہچان ہی نہیں ہوتی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں، ہم ادھر ادھر اپنے آپ کو ایسے ہی ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنے رحم کرے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ جی اگلی سورت مطففین بہت خوبصورت سبق ہے۔ آپ اپنے لو ونس کو پلیز، سب کو، جتنوں کو جانتے ہو ضرور بتاؤ، اور اگر وہ کلاس میں نہیں آ سکتے ان کو شیئر کر دیا کرو، مے بی کسی ایک کی زندگی بدل جائے اور ہمارے لیے وآخرت، آخر میں جو صدقہ جاریہ ہم چھوڑ کے جائیں گے نا وہ ہمارے لیے بن جائے گا، آمین ثم آمین۔ اب اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آمین یا الہی آمین۔ بس ہم سارے ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے رہیں گے نا، جزاک اللہ خیر۔ آئی نو جی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم کرے۔ ہمارے وہ کہتے ہیں نا، اسی لیے بار بار پڑھتے ہیں ربی اشرح لی صدری، یا اللہ میں اتنی دعا کرتی ہوں کہ یا پاک پروردگار میں آج جو کلاس کر رہی ہوں میری زبان سے صرف وہ لفظ نکلے جو تیری رضا کا ہو، کوئی ایسی بات نہ نکلے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو پسند نہیں ہو، کیونکہ اللہ کا کلام ہے نا، ڈر بھی لگتا ہے، وہ چاہے تو کسی کو اٹھا کے نیچے پھینک دے کہ تم کون ہوتی ہو اس طرح کی بات کرنے والی، لیکن اللہ کے کلام سے بہت، اور پھر خوشی بھی ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرا احسان ہے۔ خاص طور پہ میرے جو ٹیچرز ہیں اتنی محنت کرتے ہیں الحمدللہ، ان کو مجھے اتنا پیار آتا ہے کہ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے چنے ہوئے لوگوں میں سے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحم کرے۔ اچھا جی، بعد میں انشاءاللہ میں ختم کر لوں، آپ لوگوں نے سونا بھی ہوگا، پھر اس کے بعد میں آپ لوگوں کے میسیجز دیکھتی ہوں۔